नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस प्रोग्राम की रौनक को, इसकी अफादियत को दुबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब। तो आइए खुशामदीद कहते हैं, इस्तक़ करते हैं आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब का। पुरतपा खैर मक़दम है हकीम साहब। चलो नवाजी, शुक्रिया। तो नाज़रीन, कल की गुफ्तगू ख़ास तौर पर हकीम साहब का कल का कलाम अगर आपको याद होगा तो हमारा आज का क़िस्सा उसी से मुंसलिक है, उसी से वाबस्ता है। आगाज़ करते हैं उस वाक़े का और फिर इंशाअल्लाह हकीम साहब का कलाम भी होगा आपके पेश नज़र। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक मरतबा बहुत शदीद कहत पड़ा, बारिश बिल्कुल रुक गई, पानी का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था, लोग भी बदहाल, मवेशी भी परेशान, खेती बाड़ी का भी नामो निशान नहीं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़ी तादाद में लोगों को साथ लेकर अल्लाह के हुजूर पहुँचे एक मैदान में और गिड़गिड़ा कर सब अल्लाह ताला से आहुजारी करने लगे, बारिश की दुआ करने लगे। काफ़ी देर तक जब दुआ करते रहे और बारिश नहीं हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हुए, अल्लाह ताला से कलाम किया कि या अल्लाह ताला, ऐसी क्या बात हो गई कि बारिश नहीं हो रही, तू इन लोगों की नहीं सुन रहा, सबसे बढ़कर अपने कलीम की नहीं सुन रहा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मूसा, इन लोगों के दरमियान एक शख्स ऐसा है जो 40 साल से मेरा नाफरमान है, मेरी नाफरमानी कर रहा है, बहुत गुनाहगार है। तो जब तक ये शख्स तुम लोगों के दरमियान मौजूद है बारिश नहीं होगी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को मुखातिब करते हुए कहा कि वो शख्स जो 40 साल से अल्लाह ताला का नाफरमान है, बाहर निकल जा, इस भीड़ से, इस मजमा से अलग हो जा, बाहर निकल जा। अब वो शख्स जो नाफरमान था उसने दाएं देखा, बाएं देखा, जब कोई नहीं निकला तो वो समझ गया कि मैं ही हूँ, मेरे बारे में ही ये जो है अल्लाह ताला का फरमान सादिर हुआ है। अब वो लगा दिल में अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ाने, माफ़ी कर, तौबा करने के लिए अल्लाह ताला से आहुजारी करने लगा कि अल्लाह ताला, अगर आज इन लोगों के दरमियान मैं सामने आ गया, मैं इस मजमे से अलग हो गया तो बड़ी बेइज्जती होगी, मेरी बड़ी सुक्की होगी, मुझे इस ज़िल्लत से बचा ले, मैं सच्चे दिल से तुझसे तौबा करता हूँ। वो तौबा कर रहा था, गिड़गिड़ा रहा था, नदामत का इजहार कर रहा था। अचानक अल्लाह ताला की रहमत को जोश आया, छम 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 बारिश होने लगी, जल थल एक हो गया। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परेशान कि बाहर तो कोई निकला नहीं, फिर ये बारिश कैसे हो गई। फिर अल्लाह से कलाम किया कि या अल्लाह, अब क्या ये माजरा है, ये क्या मामला है, बाहर तो कोई नहीं निकला। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जिसके वजह से बारिश रुकी थी उसी के तो फ़ैल बारिश होने लगी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला, मैं देखना चाहता हूँ कि तेरा वो गुनहगार बंदा कौन था। तो अल्लाह ने कहा कि नहीं मूसा, अब नहीं, जब वो 40 साल तक मेरा नाफरमान था तब तो मैंने उसकी पर्दापोशी की और अब तो उसने मुझसे तौबा कर ली है, मग़फ़िरत अपनी मांग ली है, तो अब मैं उसकी पर्दापोशी ना करूँ, ऐसा नहीं हो सकता। तो किसी की पर्दापोशी करना, किसी के ऐबों को छुपा लेना, ढक लेना, अल्लाह ताला सत्तार है और वो चाहता है कि उसके बंदों में भी ये खूबी हो। कहते हैं कि अगर किसी की कोई खूबी देखो तो उसका बरमला इजहार करो, लेकिन अगर किसी की कोई खामी देखो तो यहाँ तुम्हारी खूबी का इम्तिहान है। काश कि ये अच्छी आदत, ये अच्छे औसाफ हमारे अंदर भी पैदा हो जाए और हम अल्लाह ताला के महबूब बन जाए। अब चलते हैं हकीम साहब के पास और उनसे फरमाइश करते हैं इजहार ख्याल की, उनके ताज़ा कलाम की। देखिए शगुफ्ता, वाकई ये अल्लाह ताला की पैरवी करो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और उन जैसी कोई आदत, अल्लाह जैसी कोई आदत, जैसे पर्दा पोशी की आदत, देखिए देने की आदत, यानी आप किसी की मदद कर दो, अल्लाह ताला है मदद करने वाला, तो ये आदतें अल्लाह ताला के बहुत करीब कर देती है। मैंने इस पर काफ़ी अमल भी करने की कोशिश की और वाकई आप किसी का ऐब ढक लो तो अल्लाह ताला आपको बड़े दर्जे देता है, बड़ी बुलंदी देता है, आपके ऐब ढक लेता है, हमारे ऐब ढक लेता है। और अल्लाह ताला का वादा झूठा तो हो ही नहीं सकता है। बेशक। नाज़रीन से इल्तमास है कि कभी किसी के ऐब ढक के देखें, अल्लाह ताला जो मर्तबे देगा उससे आप मुतमईन हो जाएंगे। एक गजल पेश करता हूँ कल वाली। बहुत दिन हो गए हैं तेरे गम में, बहुत दिन हो गए हैं तेरे गम के मातहत हूँ मैं, बहुत दिन हो बहुत गए दिन हैं हो गए हैं तेरे गम के मातहत हूँ मैं,
خوشی کے اب نہیں ہوں چشم نم کے ماتحت ہوں میں. واہ. خوشی کے اب نہیں ہوں چشم نم کے ماتحت ہوں میں اب سمجھا ہوں آخر مرتبہ اشک ندامت کا. میں اب سمجھا ہوں آخر مرتبہ اشک ندامت کا. میں سجدہ ریزیوں دیدائے نم کے ماتحت ہوں میں. بہت عمدہ، بہت. میں سجدہ ریزیوں دیدائے نم کے ماتحت ہوں میں. اور بہت دن ہو گئے شمشیر میری مجھ سے شاکی ہے. بہت دن ہو گئے شمشیر میری مجھ سے شاکی ہے. مگر مجبور ہوں میں قلم کے مگر مجبور ہوں میں اب قلم کے ماتحت ہوں میں. بہت عمدہ، بہت. مگر مجبور ہوں میں اب قلم کے ماتحت ہوں میں. اور میں اب پیتا نہیں لیکن بھرم کے بہت کم لوگ میری لغزشوں کو جانتے ہوں گے. بہت کم لوگ میری لغزشوں کو جانتے ہوں گے. میں اب پیتا نہیں لیکن بھرم کے ماتحت ہوں میں. بہت خوب. میں اب پیتا نہیں لیکن بھرم کے ماتحت ہوں میں. اور مقطع کا شعر ہے کہ لیا ہے تشنگی کا امتحان اے طور ساقی نے. لیا ہے تشنگی کا امتحان اے طور ساقی نے. پھر اس کے بعد سے تو جام جم کے ماتحت ہوں میں. بہت خوب. بہت دن ہو گئے ہیں تیرے غم کے ماتحت ہوں میں. بہت شکریہ. بہت عمدہ، بہت عمدہ. پینے پر ہمارے ناظرین کو یہ خیال آتا ہوگا کہ یہ کون سا یہ خاص قسم کا شراب طہور ہے، آب ہے، کون سی چیز ہے جس کے پینے کا ذکر ہوتا ہے. تو ہم حکیم صاحب آپ سے گزارش کریں گے کہ یہ جو جام توحید ہے، جام وحدت ہے، اس کی سرشاری، اس پر تھوڑا سا اظہار خیال کر دیں کہ یہ اللہ تعالیٰ جن لوگوں کو اس جام توحید سے سرشار کرتا ہے، ان کی دنیا سے بے رغبتی کا، دنیا سے بے نیازی کا، ایک دوسری دنیا میں گم ہو جانے کا جو نشہ ہے، یہ کیسا ہوتا ہے؟ دیکھیے، یہ جو جام وحدت، شراب وحدت اور اللہ تعالیٰ کی وحدت کا جو جام ہے، کبھی پی کر دیکھو کیا جام ہے. دیکھیے، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اور اگر یہ جام آپ نے پی لیا تو آپ کو بے نیاز کر دے گا. آپ کسی سے نیاز مندی نہیں کریں گے سوائے اللہ کے. میں نے دیکھا، جب میں نے پہلا گھونٹ لیا تو وہ کڑوا تو بہت تھا جی، لیکن زبان کو کڑوا لگتا ہے، روح کو بہت میٹھا لگتا ہے. اس میں صبر بھی ہے، تحمل بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا بھی ہے. کیا بات. اور کوئی چیز کی خواہش نہیں رہتی، کوئی چیز کی خواہش ہی نہیں رہتی. اور ہم طلب کرتے ہیں کسی سے طلب ہی نہیں رہتی سوائے اللہ کے، کہ جس حال میں تو رکھے بس وہی حال بہتر ہے. تو میں نے ایک شعر بھی کہا تھا کہ آنسو پینا ہم کو تو سب سے مشکل کام لگا. آنسو پینا ہم کو تو سب سے مشکل کام لگا. ہم نے پیے ہیں جام ہزاروں، سب سے تلخ یہ جام لگا. بہت عمدہ، بہت عمدہ. تو یہ جس کی سمجھ میں آ گیا شگفتہ، وہ دنیا چھوڑنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف جانا چاہتا ہے. چاہے کوئی میری طرح یہ ناظرین کے دباؤ میں ہو کہ وہ مجھے ریٹائرمنٹ نہیں لینا دے رہے ہیں، لیکن آئندہ جو مہینے آ رہے ہیں، اس سال کے آخر تک ریٹائرمنٹ اللہ کی طرف، وہی ہے جام وحدت، کہ دنیا چھوڑ کے اللہ کی طرف جائے، پھر ساری دنیا آپ کی طرف آتی ہے. بہت بہت شکریہ. وحدت جام ساقی میں اکثر یوز کرتا ہوں جی، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ ساقی تو اللہ تعالیٰ ہے، پلانے کھلانے والا. ساقی مانے پلانے والا، تو پلاتا ہمیں کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اور ساقی ہی پلاتا ہے، اور ہم رند ہیں، بادہ کش ہیں، ہم پینے والے، کھانے پینے والے ہیں.
तो नजरिया होता है शेयर। जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं इस चैनल पर वो इस बात को समझते हैं, हालांकि लेकिन जो फिर नए भी आने वाले हैं, हमने चाहा कि उन तक भी आपके कलाम की ये ताबीर, ये तफसीर पहुंच जाए। हकीम साहब, बहुत आपने आज चंद लफ्ज़ों में बहुत सारी बातों को समेट दिया, और जिस अंदाज में आपने ये कहा कि सिर्फ इसका पहला घूंट जो है वो तल्ख महसूस होता है ज़बान को, लेकिन रूह को जो सरशारी देता है वो पीने वाला जानता है और पिलाने वाला जानता है। बहुत उम्दा। सलामत रहिए। कल के सवालात हमारे पास महफूज हैं। नाजरीन को इंतज़ार होगा कि कितनी जल्दी हम उन सवालात को शामिल कर लें, क्योंकि आपकी रहनुमाई का बेसब्री से इंतज़ार रहता है। हमने नीलोफर साहिबा के सवाल से शुरू करते हैं। लगता है कि यहाँ से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ था, तो उन्होंने दरियाफ्त करना चाहा है कि उन्होंने गोंद सियाह मंगवाया है, नसों में तकलीफ़ है, जैतून का सिरका कैसे लेना है और कब लेना है। इसके अलावा प्लेटलेट्स शायद घट जाते हैं, इसके बारे में भी दरियाफ्त करना चाहता उन्होंने। ठीक है। अच्छा, गोंद सियाह वाहिद भी ले सकते हैं, आधा ग्राम 2 दफा खाने के बाद, सुबह नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद। ये अगर किसी को 100 ग्राम भी असली मिल जाए तो उसके दर्द से ताल्लुक रखने वाला जो भी मर्ज है, जो भी मर्ज है, वो अच्छा होना मुमकिन है। चाहे कमर दर्द हो, घुटनों का हो, पिंडलियों का हो, नसों का हो, साइटिका हो और कोई नसा हो, मोड़नों का दर्द हो, कमर का, कहीं का भी दर्द, मैंने अपनी जिंदगी में इससे बेहतर दवा जो रॉ मटेरियल नहीं देखी। आप इसे असली इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक तो ये सवाल, और दूसरा जैतून का सिरका कब लेना है और कैसे लेना है। जैतून का सिरका 2 दफा लिया जाता है। इसके 4 फवायद बेशतर हैं। देखिए, एक तो कोलेस्ट्रॉल का दुश्मन है ये। कोलेस्ट्रॉल नहीं होता तो फिर ब्लड प्रेशर का दुश्मन समझो इसे। और ये जो हमें फालिज हो जाता है, ये नहीं होने देता, हो तो उसमें राहत देता है, और हार्ट ब्लॉकेज के लिए बहुत मुफीद है, और ये डायबिटीज के लिए बहुत मुफीद है। लोग इसको मुस्तकिल लेते हैं, डायबिटिक लोग, और कोलेस्ट्रॉल या ब्लड प्रेशर के रोग। डायबिटीज तो हमेशा के लिए अच्छी नहीं होती, अभी कोई ऐसी दवा नहीं है, लेकिन कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर से, हार्ट ब्लॉकेज से निजात मिलना मुमकिन है अगर ये वो लोग लें जो निरोगी हैं, यानी जिनको ये मर्ज नहीं है। तो ये इन 5 इमराज को होने भी नहीं देता। पहले लोग ये जैतून का सिरका हमेशा लेते थे, और ये सारी बीमारियां कभी किसी को नहीं होती थी। जी, अगले सवाल के लिए बहन से कहेंगे थोड़ा सा इंतज़ार। 2 कॉलर्स हमारे आज के जो प्रोग्राम के हैं वो शामिल हो रहे हैं। शाहब साहब, पहले आपसे मुखातिब हैं। नईम भाई, थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे भी बात करेंगे। जी बताइए, क्या सवाल है शाहब भाई। बेग साहब, हमें सुन पा रहे हैं? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, हकीम साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए भाई। जितनी देर आप सवाल बयान कर रहे हैं, सिर्फ उतनी देर के लिए टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। जी, जी भाई, सवाल बयान कीजिए, आपको सुन पा रहे हैं, फरमाइए। वालेकुम अस्सलाम शाहब भाई, आपको सुन रहे हैं, हकीम साहब भी सुन रहे हैं, सवाल बताइए। जी, हकीम साहब को अस्सलाम वालेकुम। हकीम साहब, आपने बड़ी अच्छी बातें बताई अभी। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, आपने ये कहा कि मैं इससे रिटायरमेंट और अल्लाह के उसमें जाना चाहता हूँ। देखिए, ये भी तो आप इबादत कर रहे हैं सर, ये भी इबादत है, ये हम सबको बता रहे हैं। मैं तो आपका प्रोग्राम के बगैर मुझे नींद नहीं आती, सुनता नहीं हूँ, जब तक रह जाता है तो बहुत मुझे परेशानी लगती है कि जैसे मैंने एक कोई चीज खो दी है। और हमारी मैडम के जब तक ये बड़े अच्छे श्लोक होते हैं, बड़ी अच्छी हदीसें बयान करती हैं, जब तक नहीं सुनता हूँ मुझे मजा नहीं आता। मेरी नींद चाहे रात को नहीं हुए, सुबह को जल्दी उठ के सुनता हूँ। बहुत शुक्रिया। अच्छा, देर मैं करूँगा नहीं। ये मेरी मिसेस
आपने गोंसिया मंगवाया था, जैतून का तेल मंगवाया था, और वो जड़ी बूटियां उसमें जो पड़ती हैं वो मंगवाई, और ज्वाइंट कैप्सूल मंगवाए थे। तो ये मिसेज जो है आपसे बात करना चाहती हैं कि मेरी क्या तकलीफ है और अब कैसे कैसे खाई जाएगी। जी जी डॉक्टर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी डॉक्टर साहब, मैं क्या कहते हैं, मुझे 2 महीने हो जाएंगे गोंसिया लेते हुए, और जैतून का सिरका भी। डॉक्टर साहब, मेरे हाथ पाँव की जो है, हाथों की पूरी उंगलियां, पैरों की उंगलियां और ज्यादा ऐंठ रही है, जैसे ना अल्लाह ना करे जैसे उसका गठिया का असर होता है। मुझे तो नहीं पता चला, लेकिन लोगों ने बताया कि ऐसा तो नहीं, तो मैं गठिया का असर हो गया हूँ। तो डॉक्टर साहब, अभी तो दवाई से मुझे कोई फायदा नजर नहीं आ रहा है डॉक्टर साहब। और वैसे मैं प्रोग्राम जैसे हमारे भी शोहर सुनते हैं, तो मेरी बराबर इनके साथ बैठी सुनती हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह फायदा होगा, ऐसी बात नहीं है। लेकिन मैं डॉक्टर अभी तक कोई फायदा नहीं हुआ है मुझे। जी डॉक्टर साहब बताइए। ठीक है बहन। अच्छा, कितना लेते हैं आप, ये बता दीजिए कितनी मिकदार में लेते हैं गोंसिया और वो 4-5 जड़ी बूटियां? जी डॉक्टर साहब, गोंसिया मैंने ना पहले चुटकी का, फिर उन्होंने बताया कुछ 3 जड़ी बूटी मिला के दूसरी, आधा चम्मच, छोटा आधा चम्मच से थोड़ा कम, छोटा आधा चम्मच से थोड़ा कम लेती हूँ मैं दिन में 2 बार। ठीक, थोड़ा सा इंतजार बहन। और बहुत शुक्रिया शाहब भाई आपका, आपके पाकीज़ा जज्बात का। अल्लाह ताला आपको सलामती दे, आपके अहले खाना को भी सलामती दे। नईम भाई से मुखातिब है। जी नईम भाई, फरमाइए आपका सवाल क्या है? नईम भाई फोन लाइन पर मौजूद हैं? हेलो जी नईम भाई, पहले तो छोटी सी गुजारिश है, टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए। हाँ हेलो, मैं नईम हुसैन बोल रहा हूँ। हेलो जी जी सुन रहे। हुसैन बोल रहा हूँ। मैंने गोंसिया मंगाया, उसके लिए जड़ी बूटी सब मिक्स करके, हो रहा बात, जड़ी बूटी सब मिक्स करके मैं खा रहा हूँ, और जैतून का सिरका भी हम पी रहा हूँ, लेकिन यूरिक एसिड मेरे को 8.6 हो गया है, बहुत ज्यादा हो गया है, और कमर के दर्द, घुटने के दर्द बहुत ज्यादा है। इसके लिए क्या हमको खाना है, क्या नहीं खाना है, वो सब चीज के लिए पूरे मेरे को डिटेल्स में बतलाइए। मैं बहुत चलना फिरना मेरा बहुत मुश्किल हो गया है। ठीक है नहीं भाई। जी हकीम साहब। देखिए, अगर यूरिक एसिड आपको ज्यादा है तो सिरका मत लीजिए, और ये जो आप खा रहे हैं गोंसिया और जड़ी बूटियों के साथ, ये 2-2 ग्राम 2 बार खाना है, खाने के बाद खाना है। और आपके लिए भी यही मेरा मशवरा है। और खातून अभी जुड़ी थी जिनको कुछ फायदा नहीं है या कम है, तो उनके भी लिए मेरा ये मशवरा है कि अलसी को हल्का सा भून कर आधा चम्मच अलसी भी खाएं, और ये 2 ग्राम जो 5 जड़ी बूटी गोंसिया के साथ है, 2 ग्राम ये और आधा चम्मच यानी 3-4 ग्राम अलसी का पाउडर हल्का सा भून के पाउडर बना ले, इसके साथ खाएं। जिनको भी गठिया हो वो या यूरिक एसिड हो तो वो सिरका ना ले, इससे यूरिक एसिड बढ़ता है। इससे ही नहीं बल्कि हर खट्टी चीज से यूरिक एसिड बढ़ता है, और ये अलसी उसको राजी कर लेती है किडनी को कि वो अपना काम ठीक से करे, और जब भी ठीक हो जाए तो आप ले सकते हैं। अगर आप मुतवातिर लेंगे, और वो खातून जिनको हाथों में ऐसी अकड़न सी है, तो वो ऐसे देखिए, ये एक्सरसाइज है, ये इससे मिलाना है मोड़े से, एक ये, और ये थोड़ी ऐसे पकड़े और पूरी तरह मोड़ दे। देखिए ये यहां तक मोड़ देता हूं, यहां तक आती है, यहीं देखना है। ऐसे आप 3-3 मिनट अगर एक्सरसाइज करें तो इंशाल्लाह 15-20 दिन में ये आपकी तकलीफ अच्छी होना मुमकिन है। लगातार खाएं, खत्म कर लेंगे। खत्म होने से पहले नुस्खा आपको राहत मुमकिन है। वजन ना उठाएं, वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें तो और बेहतर रहेगा। जी कल के एक कॉलर का सवाल हमारे पास महफूज है, जिन्होंने ये बताया था कि उनके देवर के जिस्म में प्लेटलेट्स कम बन रहे हैं, क्या किया जाए हकीम साहब? देखिए, किसी को भी अगर कभी प्लेटलेट्स की परेशानी हो तो एक ऐसा नुस्खा है
جو بہت ہی کارگر ہے، دنیا کی سب دواؤں پر بھاری ہے میرے تجربے میں. اور وہ ہے ایسا کہ آپ کہیں ہنس نہ پڑے، کیونکہ وہ چیز کوئی یوز نہیں کرتا، اور اسے کہتے ہیں پپیتے کا پتا. ہمارے آس پاس مل جاتا ہے، کہیں بھی ہم رہتے ہیں تو لوگ اپنے گھروں میں کھیتوں میں لگاتے ہیں. پپیتے کا پتا 4 انچ کا لمبا اور 4 انچ کا چوڑا، چبا کے کھا لیں، پیس کے پی لیں، دن میں 2 بار 4 انچ کا. یہ اسی دن آپ کی جو پلیٹلیٹس ہے وہ ضرورت کے مطابق کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. دیکھیے یہ معمولی ہے، میرا کوئی بھی نسخہ دیکھنے میں آپ کو معمولی لگ سکتا ہے، لیکن جب آپ آزمائیں گے تو یہ غیر معمولی ہے. آپ استعمال کر کے دیکھیں. جی 2 کالرز اور ہیں حکیم صاحب، خوشنما سے مخاطب ہیں. فردوس تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے. جی خوشنما، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی، میں نے نا گوند منگایا تھا، کیا گوند، وہ میں نے کھایا تو میرے یہ پیروں کا درد تو ٹھیک ہو گیا، لیکن میری ہڈیوں میں گھٹنوں میں بہت درد ہے، یہ نہیں نکل رہا. اور میرے بھائی ہیں، ان کا نا انہیں شوگر ہے، اور ان سے وہ تھوڑے نکل رہے ہیں، کمر میں ٹھیک نہیں ہوتے، بہت علاج کر لیا انہوں نے. اور یہ کوئی پتلا ہونے کی بھی بتا دو کوئی دوائی. ٹھیک. پتلا ہونے کی. اور میرا بی پی ہائی رہتا بہت. جی آپ نے یہ جو پتلا ہونے کی بات کہی، خون پتلا کرنے کے لیے؟ خون پتلا کرنے کے لیے، موٹاپا پتلا کرنے کے لیے. موٹاپا دور کرنے کے لیے. بہتر. تھوڑا سا انتظار. فردوس صاحبہ آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم جی سے میرا سلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب ہم کو یہ جانکاری لینا ہے کہ ہم نے فون کیا تھا، ہماری لڑکی کے پاس بولتا تھا، تو معجوم آکر ہم نے منگوایا تھا، تو اس کو کتنا دن کھلانا ہے، کئی ڈبہ کھلانا ہے؟ بس ابھی بہت زیادہ نہیں آرام ہے، 5% آرام ہے، بس ہو گیا 1 مہینہ ہو گیا ہے. 31 مئی سے ہم نے شروع کیا تھا کھلانا. ٹھیک ہے بیٹا. جی شگفتہ میں جواب دوں؟ بالکل حکیم صاحب، عنایت. دیکھیے یہ معجون آرکیئر 5 یا 6 مہینے لگاتار کھلانا ہوتا ہے، اور اگر آپ کو کم فائدہ لگتا ہو تو اس کے ساتھ ایک چٹکی، یہ پیپلیں ہوتی ہیں آپ کے کچن میں، پیپلا مول بھی کہتے ہیں ہندی میں، یہ شہتوت نما ہوتی ہیں 1.25 انچ کی لمبی، تو یہ پیس کے رکھیں، آدھا چٹکی ایک خوراک میں ملا کر کھلا دیا کریں، تو تیزی سے بھی کام کر سکتا ہے. لیکن اسے اگر آپ کو یہ بھی لگے نا کہ اگلے مہینے میں پورا فائدہ ہو گیا تو چھوڑے نہیں، 5-6 مہینے لگاتار کریں، کیونکہ اس سے امیونٹی جب آدمی میں داخل ہو جاتی ہے پوری طرح ضرورت کے مطابق، تب آدمی ٹھیک ہوتا ہے. کسی کو بہت جلدی فائدہ بھی ہوتا ہے. فائدہ شروع ہونا شرط ہے. فائدہ شروع ہو گیا تو آپ سمجھ لیجیے بچہ ایک دن اچھا ہونا لازم ہے. اور گرم پانی پلائیں اور کھٹی چیزوں سے بچائیں تو بچے کو اچھا ہونا ممکن ہے. سوالات ہمارے پاس کئی ہیں، کچھ کل کے محفوظ ہیں، اور ابھی فی الحال فردوس نے جو سوال کیا ہے، کئی سوالات ہیں ان کے. ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ ان کی ہڈیوں میں درد ہے، گھٹنوں میں درد ہے، ڈائبٹیز بڑھ جانے کی وجہ سے پھوڑے نکل رہے ہیں جسم پر، یہ کسی اور کی شکایت ہے. انہوں نے موٹاپا دور کرنے کے لیے بھی کچھ جاننا چاہا ہے، بی پی بھی بڑھا ہوا ہے، سانس پھولتا ہے جس کے لیے انہوں نے معجون آرکیئر منگوایا ہے. اب آپ کی کیا رہنمائی ہے؟ اچھا دیکھیے، آپ کے کچھ جگہوں کا درد چلا گیا ہے، کمر کا چلا گیا، گھٹنوں میں آ گیا. یہ ہوتا ہے بیشتر کہ کمر سے درد گھٹنوں میں آ جاتا ہے. یہی نشانی ہے کہ آپ آئندہ آنے والے وقت میں اچھے ہونے والے ہیں. اور ویسٹرن ٹوائلٹ ضرور استعمال کریں. اور یہ جو سرکہ آپ زیتون کا لے رہے ہیں، اس کو 2 چمچ 2 بار لیں، ڈائبٹیز بھی کنٹرول رہے گی. اور ایک چٹکی اس میں، یہ چٹکی میں اسے کہتا ہوں، ایک چٹکی کھانے کا سوڈا ملا کے لیا کریں، زیتون کا سرکہ. یہ وزن کا بھی دشمن ہے، چربی کا بھی، کولیسٹرول کا، بلڈ پریشر کا، اور ڈائبٹیز کا بھی.
اس طرح لیں, تھوڑا صبر کریں, وزن نہیں اٹھائیں اور مشقت نہیں کریں, جھاڑو پوچھا بھی نہیں کریں, تو بہت جلد آپ مکمل طور پر اچھے ہونے والے ہیں. شاہین بنگلور سے ہیں, لیکن ان سے پہلے نور جہاں ہیں ہمارے ساتھ. حکیم صاحب, انہوں نے دبلا ہونے کے لیے بھی کچھ دریافت کیا ہے, موقع ملے تو یاد رکھیں گے ہم اس بات کو بھی. نور جہاں, پہلے آپ سے مخاطب میں, فرمائیے کیا سوال ہے. ہیلو جی نور جہاں صاحبہ, سوال بتائیے. بہن ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ ہاں جی جی جی. نیر جہاں صاحبہ, فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں حکیم جی کو بھی سلام ہوئی ہے. میں نے یہ کہہ رہی تھی, آپ دونوں کو دیکھ کر دل ایسا ہو جاتا ہے, پورا دن کام مطلب کام میں دل لگا رہتا ہے, شام پر آپ کو دیکھے کوئی کام ہی نہیں لگتا ہے, اتنا اچھا لگتا ہے. آپ کو حکیم صاحب کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, ہم ریٹائرمنٹ لے لیں گے تو ہم لوگوں کا کیا ہوگا پھر. اور میرے 2 سوال ہیں. جی. ایک تو یہ ہے, کیا کہتے ہیں, میرا بلڈ پریشر تو ٹھیک آتا ہے مگر پلس بڑی ہوئی آتی ہے, اور دوسرا یہ ہے شوگر ٹھیک ہے تو اس میں گلوکوز زیادہ ہے. آپ کا بتانے کا آج حکیم صاحب سے یہ بتائیں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا بھی. شاہین صاحبہ فرمائیے, آپ کا سوال کیا ہے. السلام علیکم باجی. حکیم صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم نے باجی وہ گوند مورنگا منگایا تھا اپنی بیٹی کے لیے, اس کے سر میں جو ہے بال نہیں تھے اور ڈینڈرف جیسا تھا, تو وہ اس کو کھانا کیسے ہے. اور اپنے لیے اسکن کے لیے ہم نے منگایا تھا وہ السی اور نمک زیتون منگایا ہے, تو اس کا ہم نے السی کو بھون کے پاؤڈر بنا لیا ہے. اس کو کیسے کھانا ہے, خالی پیٹ کھانا ہے یا چائے کے ناشتہ کچھ کرنے کے بعد کھانا ہے. ٹھیک, سنیے غور سے سنیے. جی حکیم صاحب. بچی کو اگر 12 سال سے زیادہ کی ہے بچی, تو گوند مورنگا 1 گرام دے سکتے ہیں. 3 صورتیں ہیں اس کی, پانی کے میں ملا کر, دودھ میں ملا کر, یا آپ رئیس لوگ ہیں تو ناریل پانی کے ساتھ بھی دے سکتے ہیں. اور یہ جو آپ نے السی کو ہلکا سا بھون لیا ہوگا, یقیناً زیادہ نہیں بھوننا, ہلکا سا بھونے اور پاؤڈر بنا کے رکھ لیں. آدھا چمچ السی اور 1 چٹکی نمک زیتون. نمک زیتون پانی میں بھی ملا کر لے سکتے ہیں, السی کھا کے یہ پانی پی لیں, یا السی میں ملا کر ڈائریکٹ لے سکتے ہیں, آپ کو جو بہتر لگے. انشاءاللہ آپ دونوں اشخاص کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی. نیر صاحبہ کے 2 سوال ہیں. جیسے انہوں نے بتایا کہ نبض کی رفتار جو ہے وہ تیز ہے, پلس ریٹ زیادہ آتی ہے, ڈائبٹیز کنٹرول میں ہے لیکن گلوکوز کا لیول زیادہ ہے اس میں. دیکھیے, وہ 1 یا 2 سرکے ہیں جن کا اصلی لینا ضروری ہے. ایک تو کلونجی کا سرکہ اور ایک زیتون کا سرکہ. لیکن کچھ بے ایمانوں نے 10-12 کمپنیاں ہیں جو ان کو نقلی بھی بنا رہے ہیں. اصلی لے, وہ سینتھیٹک بنا کے آپ کو دے دیتے ہیں. تو اصلی لے اور 2 چمچ زیتون یا کلونجی کا سرکہ 1 گلاس پانی میں ڈالیں, اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا اس میں ملا دیں, مل جاتا ہے آسانی سے. پھر یہ دن میں 1 بار یا 2 بار کھانے کے بعد پینا بہتر ہے. اس سے آپ کے بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں. دیکھیے, ڈائبٹیز کنٹرول, کولیسٹرول کنٹرول, اور جن کو ہارٹ بلاکیج تک بات پہنچ جاتی ہے جب کولیسٹرول بڑھتا ہے, یا فالج تک بات آ سکتی ہے, تو ان 3-4 امراض کو یہ ہونے نہیں دیتا ہے. اور جو لوگ مریض نہیں ہیں وہ اسے لے تو ان کی زندگی محفوظ ہو سکتی ہے, کیونکہ اب 40 سال کے بعد ان 4-5 امراض میں سے ہر شخص کو ایک مرض ہونا طے ہو چکا ہے, چاہے کوئی بھی ہو. اگر وہ لوگ جو نروگی ہیں وہ لے تو ان روگوں سے حفاظت ممکن ہے. جی, وہ یہ بھی جاننا چاہ رہی ہیں کہ کس طرح لینا ہے, کھانے سے پہلے لینا ہے یا ناشتے کے بعد لینا ہے؟ کھانے کے بعد لینا ہے. اور اس میں ان کا بھی میں نے جواب دیا تھا جو دبلا پتلا ہونا چاہ رہی تھی. جی, یہ آپ کو دبلا پتلا بھی کرتا ہے. جو میں نے نسخہ بتایا نا کہ اس سرکے میں اگر آپ 1 چٹکی کھانے کا سوڈا ملا لیں
تو یہ آپ کا وزن بھی تیزی سے گھٹاتا ہے. دن میں 2 مرتبہ ایسا کریں تو فائدہ ممکن ہے. جی کچھ سوالات کل کے حکیم صاحب. ہمارے ایک بزرگوار ہیں جنہوں نے اندور سے فون کیا تھا. انہوں نے گون سیاہ کے بارے میں جاننا چاہا, نمک زیتون کے بارے میں جاننا چاہا. 67 ایئرز 67 سال ماشاءاللہ ان کی عمر ہے, اور خاص طور پر انہوں نے یہ جاننا چاہا کہ آپ ادرک, لہسن اور لیمون جس کو کہتے ہیں, یہ ملا کر ان کا محلول جو تیار کرتے ہیں, اس کا کیا فائدہ ہے اور یہ کن بیماریوں سے بچاتا ہے؟ دیکھیے, جب یہ میڈیکل سائنس نہیں تھی, یہ اس وقت کا نسخہ ہے. یہ نسخہ کیونکہ اس وقت ہارٹ کے بارے میں کوئی جانتا نہیں تھا اور اتنا ترقی نہیں ہوئی تھی, تو آج تو بائی پاس سرجری اور بہت سارے اس کے وکلپ ہیں, یعنی متبادل ہیں. تو اس وقت کا یہ نسخہ ہے جو آج بھی بڑی خوبی سے کام کرتا ہے. اگر کسی کو ہارٹ بلاکیج ہو جائے تو 5-6 مہینے لگاتار پیے تو آپریشن کی نوبت نہیں آتی, ایسا میرا تجربہ ہے. لگاتار پیے. اور پھر بلڈ پریشر کی بھی کوئی دوا نہیں تھی, تو بلڈ پریشر کا دشمن ہے یہ. اچھا, بلڈ پریشر کا دشمن اس لیے ہے کہ یہ کولیسٹرول کا دشمن ہے, اور کولیسٹرول کا دشمن ہے تو یہ برین ہیمریج, فالج, لکوہ جیسی بیماریوں کو روک لیتا ہے, اور اگر ہے تو اس میں نفع پہنچاتا ہے. پھر ڈائبٹیز کو کنٹرول رکھتا ہے. اور اگر جو لوگ مریض نہیں ہیں یہ اگر لیا کریں تو ان 4-5 بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں. نمک کلونجی, ایک دنیا کا سب سے بہترین نمک 2 ہے, نمک کلونجی اور نمک زیتون. یہ نمک عجیب ہے کہ نمکین نہیں ہے اور تیز بہت ہے. دیکھیں, جن کو یہ مختلف طریقے سے لیے جاتے ہیں, جن کو کڈنی کی پرابلم ہے, کریٹینائن بڑھ گیا ہے, کڈنی کی یعنی گردوں کی آلودگی بڑھ جاتی ہے, جس سے ہم ڈائلیسس پر آ جاتے ہیں. اگر یہ خوراک کبھی کبھی لی جائے, جو لوگ مریض نہیں ہیں تو یہ نوبت نہیں آتی. جن کو یہ نوبت آ گئی ہے وہ روزانہ لیں تو ان کی کریٹینائن یعنی آلودگی کم رہتی ہے اپنی. اس سے لیور ہمارا بالکل اچھا رہتا ہے. یہ فیٹی لیور, یہ لیور کی سوجن, یہ جانڈس, یہ پیلیا کا دشمن ہے. ایسیڈیٹی نہیں ہونے دیتا, قبض نہیں ہونے دیتا, بواسیر نہیں ہونے دیتا, انفیکشن نہیں ہونے دیتا. سورائسس ایک مرض ہے جو دانے دانے پوری باڈی پہ نکلتے ہیں, جیسے چیچک ہوتی ہے, یہ اس تک کو فائدہ پہنچاتا ہے. اگر کھجلی ہو تو اس پہ بھی نفع بخشتا ہے بہت تیزی سے. اور اگر ہمیں مہاسے نکلتے ہیں, میں تو بڑا مریض ہوں مہاسوں کا, اور آپ لوگوں کے سامنے پیش ہونا پڑتا ہے, تو میرے کوئی داغ دھبا نشان نہیں ہونا چاہیے. تو اگر میں نہ لوں تو مجھے مہاسے نکلتے ہیں, وہ بڑے برے لگتے ہیں. تو یہ اور بھی جانے کتنی بیماریوں میں یہ آپ کو نفع پہنچاتا ہے. جی, بواسیر پہ یاد آیا, سید خان صاحب نے نجف گڑھ سے فون کیا تھا. بادی بواسیر ہے اور 4-5 سال سے ہے. اب وہ جاننا چاہتے ہیں کہ بنا آپریشن کے اس سے نجات کیسے ممکن ہے؟ بہت آسان, اللہ کا انعام کہ یہی نسخے کی جو بات چل رہی ہے. دیکھیے, میں نے کہا تھا کہ نمک زیتون مختلف طریقوں سے استعمال ہوتا ہے. سونف, سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, 6 چیزیں آپ تو جانتے ہی ہیں, آپ کے کچن میں رہتی ہیں. میتھی کا دانہ ہونا چاہیے. سونف, سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, 6 چیزیں. ان کو 100 گرام لے کے سفوف بنا لیں, پاؤڈر بنا لیں, اور 1 چمچ بھر کے کھائیں, چھوٹا چائے کا چمچ. اور نمک زیتون 1 چٹکی یا تو اسی میں ملا کے کھا لیں, یا پانی میں 1 چٹکی نمک زیتون ملا کے یہ پانی آپ پی لیں. دن میں 2 دفعہ کافی ہے. آپریشن کی ضرورت انشاءاللہ نہیں ہونی چاہیے. جی, عائشہ کا سوال, 27-28 سال انہوں نے اپنی عمر بتائی تھی. کمر میں درد ہے اور ہتھیلیوں میں اور پیروں کے تلوے میں انہوں نے بتایا تھا کہ پسینہ بہت آتا ہے, پسیجی رہتی ہے ان کے ہاتھوں کی ہتھیلی. دیکھیے, جوڑوں کے درد کا تو دنیا کا بہترین, جو سب سے بہتر میں سمجھتا ہوں, گوند سیاہ اگر اصلی مل جائے تو. نقلی بہت زیادہ مل رہا ہے,
असली की जिम्मेदारी आपकी। आधा आधा ग्राम खाएं, बस काफ़ी है 2 वक्त। और कुछ मशक्क़त कम कर दे, झाड़ू पोछा बिल्कुल ना करें, और वेस्टर्न टॉयलेट भी इस्तेमाल में लाएं तो बहुत बेहतर है। ये दुनिया की वो दवा है जिसकी खोज हुई और मैंने आप तक पहुंचाया इसको। अगर आधा आधा ग्राम रोजाना 2 मरतबा लिया जाए तो कोई भी दर्द, जोड़ों का दर्द हो, गठिया हो, और अर्को नसा, घुटनों का दर्द, मोंढों का दर्द, रीढ़ की हड्डी का दर्द, स्लिप डिस्क साइटिका, जिसे अर्को नसा भी कहते हैं। और जिनको पसीने ज़्यादा आते हैं तो वो आधा चम्मच धनिया और 1 चुटकी नमक जैतून एक साथ में खाएं। पानी में मिला लें, चाहे तो नमक जैतून धनिया का पाउडर खाएं और ये पानी पी लें नमक जैतून वाला, बस एक बार काफ़ी है रोज़ाना। इससे बहुत सारे फायदे होते हैं, 10 तकरीबन फायदे होते हैं, जिसमें हाथों में और ज़्यादा पसीना आने की बीमारी भी अच्छा होना मुमकिन है। जी, अब कल के जो सवालात हैं उनमें से आखिरी सवाल आसिफा का है। बल्कि 2 सवालात हैं। एक सवाल उनका अपने ज़ात से मुताल्लिक़ है, दूसरा वालदा से मुताल्लिक़ है। गोंद स्याह और गोंद चिलगोज़ा के बारे में उन्होंने जानना चाहा है कि शायद ये मंगवाया है इन्होंने, तरीक़ा इस्तेमाल किया हो, चेहरे पर दाने हैं, मुहासे वग़ैरह हैं, इसके लिए कोई मशवरा। वालिदा का कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा है, ट्राइग्लिसराइड जो है ये भी बढ़ा हुआ है, 185 के आसपास है, और कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है 154 है। तो इनके लिए क्या मशवरा है हकीम साहब आपका? जिनको कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है, एक मुजर्रब नुस्खा है और मैं इसी प्रोग्राम में कई बार बता चुका हूँ। कलौंजी का सिरका असली लें, 2 चम्मच पानी में डालें, छोटे चाय के चम्मच, और 1 चुटकी इसमें खाने का सोडा शामिल करके पी लिया करें दिन में 2 बार। और जो लेवल हो उनके कोलेस्ट्रॉल का वो लिख कर रखें और 15 दिन बाद चेक कराएं। इंशाल्लाह आपको बड़ी मसरत होगी कि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़रूरत के मुताबिक आ चुका है। और मुहासों के लिए सबसे अच्छा नुस्खा ये नमक जैतून 1 चुटकी रोज़ाना पानी में मिलाकर, खाने में मिलाकर, किसी भी तरह आप एक बार ले लिया करें। मुहासों का दुश्मन है ये, और भी बहुत फ़ायदे करता है, गैस, एसिडिटी, कब्ज़ वगैरह, बवासीर को भी दूर करता है। लेकिन ये 1 चुटकी, देखिए मैं चुटकियों के नुस्खे जो बताता हूँ ये देखने में मामूली लगते हैं, लेकिन ये सब गैर मामूली हैं, असली मिलेंगे आपको नफ़ा पहुँचाएंगे। और मुहासों के लिए है। और क्या सवाल था इनका? और इन्होंने गोंद स्याह और गोंद चिलगोज़ा के बारे में जानना चाहे कि गोंद स्याह, देखिए ये 2 गोंद ऐसे हैं जो आधा आधा ग्राम गोंद स्याह लेने से किसी भी किस्म का जोड़ों के दर्द को फायदा पहुंचना मुमकिन है। खाने के बाद, नाश्ते के बाद लेते हैं 2 बार, तो कैसा भी दर्द हो, अगर आपको अल्लाह पर भरोसा हो तो असली लेकर खाएं तो फायदा मुमकिन है। गोंद चिलगोज़ा एक अलग ही किस्म का गोंद है जो दुनिया का सबसे तेज गोंद कहलाता है। ये असली लें और बस 1 चुटकी खा सकते हैं, इससे बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। देखिए जिन बच्चियों के किसी वजह से औलाद नहीं होती और सब कुछ नॉर्मल है तो उनको औलाद अल्लाह बख्शता है। इसमें कुछ ऐसे अनासिर हैं जो मर्दों को भी फ़ायदा करते हैं। मर्दों की गलतियों की तलाफ़ी जो बचपन से हो जाती है उसके लिए, और जिनको वाइट डिस्चार्ज ख़वातीन को हो या मर्दों को इस मर्ज़ को जरियान और औरतों के मर्ज़ को सैलान कहते हैं। अगर इसकी एक खुराक बस 1 चुटकी या उससे भी कम, ज़्यादा नहीं ले सकते, और पूरे 24 घंटे में 1 ही बार लेते हैं, तो इससे आपकी ये अमराज भी अच्छा होना मुमकिन है। जी, फूल जहां साहबा, थोड़ा सा इंतज़ार। आपसे पहले कर्नल वर्मा साहब फोन लाइन पर मौजूद हैं। खुश आमदीद कर्नल साहब, क्या फरमा रहे हैं, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तो कुछ जानना चाहता हूँ, आप जैसे हमजाद हकीम साहब, आप से हमशिरा हैं तो कुछ मालूमात हो जाती है हमारे को भी।
جی ارشاد حکیم صاحب فرمائیے، ارشاد کرنل صاحب فرمائیے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں جیسے کہ شریعت جس میں گردن کٹ جاتی ہے، کھال کھچ جاتی ہے، اور طریقت جو ہے ایک غفلت 70 گنا کروا دیتی ہے، تو اس کے بارے میں کچھ آپ اپنی معلومات کرنا چاہتا تھا، حقیقت کیا ہے؟ بڑا گہرا سوال، بڑا گہرا سوال ہے حکیم صاحب۔ میں تو مجھ تک تو آواز صاف نہیں آئی۔ کرنل صاحب ذرا سوال اپنا دہرائیے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جیسے شریعت میں گردن کٹ جاتی ہے، کھال کھچ جاتی ہے، اور جو طریقت ہوتی ہے اس میں ایک غفلت 70 گنا کروا دیتی ہے، تو اس کی جو تفصیل کیا ہے وہ معلومات کرنا چاہتا ہوں میں آپ سے۔ یہ راہ سلوک کے مدارج ہیں کرنل صاحب، شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت ایک راستہ ہے جو اللہ تک پہنچاتا ہے۔ اب حکیم صاحب انہوں نے جاننا چاہا ہے کہ شریعت میں جو ہے وہ گردن اڑا دی جاتی ہے، کھال کھچوا دی جاتی ہے، ایک ضابطہ ہے شریعت زندگی کو گزارنے کا، لیکن اگر اس میں انسان جو ہے وہ تجاوز کرتا ہے حد سے زیادہ، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے ایسے ہمارے سامنے منصور حلاج ہیں، چاہے سرمد ہیں، ان کی مثالیں موجود ہیں کہ گردن اڑا دی تھی یا ان کی کھال کھچوا لی گئی، اور ان کا کہنا ہے کرنل صاحب کا کہ طریقت میں اگر غفلت بھی ہو جاتی ہے تو وہ قابل معافی ہے، کیا ایسا ہے؟ جو دیکھیے اس کے بھی عروج و زوال ہے۔ جہاں پر کرنل صاحب بات کر رہے ہیں وہ دراصل کرنل صاحب تاریخ سے واقف ہیں، اور اس میں کی گردن اڑا دی گئی تھی تو ان کے اختیار میں تھا کہ وہ دنیا کو یا ان سب کو تباہ کر دیں، لیکن نہیں کیا۔ تو وہ ولیوں کی باتیں الگ ہیں اور ہم جیسے معمولی لوگوں کی باتیں الگ ہیں۔ دیکھیے ایک تو گردن اڑانا اس کو کہتے ہیں جو شریعت کے قانون کے تحت اگر کوئی اس زد میں آتا ہے تو اس کو پھانسی دیتے ہیں، گردن اڑا دیتے ہیں، سنسار کر دیتے ہیں۔ ہم اس کے ظاہری طور پر خلاف ہو سکتے ہیں، لیکن جب کوئی زانی ہماری بیٹی سے ساتھ زنا کر دیتا ہے تب آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیے کیا اس کو سنسار نہیں کرنا چاہیے؟ جب تک یہ سلوک دوسرے کے ساتھ ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں نہیں نہیں غلط ہے، غیر انسانی ہے، لیکن جب ہمارے ساتھ ہوتا ہے کبھی سوچیے کہ کیا یہ صحیح ہے؟ جب کسی کی چوری ہوتی ہے تو دوسرے کے ساتھ ہوتا ہے تو ہم سوچتے ہیں چوری کی تو لیکن ہاتھ نہیں کاٹنے چاہیے، لیکن جب ہماری چوری ہوتی ہے ہمارے پاس زندگی بھر کا وہی اثاثہ ہوتا ہے۔ تو اس کا قانون کا شریعت کا ان پر لاگو ہے جہاں پہ اسلامک حکومت ہے، اور اسلامک حکومت میں آپ کو شاید معلوم ضرور ہوگا کیونکہ آپ لٹریچر جانتے ہیں کہ وہاں پر 1% بھی جرم نہیں ہوتا، بالکل، اور یہاں پر جہاں ہم رہتے ہیں وہاں جرم سے خالی نہ ڈپارٹمنٹ ہے، نہ پبلک ہے، نہ عام آدمی ہے، تو قانون کی سختی عمل کرنے پر مجبور کرتی ہے انسان کو، اور یہ سب انسانوں کے لیے بنائے گئے ہیں اگر ہم انسانوں جیسے رہیں تو، ورنہ قانون اس پر گرفت لاتا ہے۔ دنیا میں 3 قانون ہیں، ایک عوام کا قانون، پبلک کا قانون، برادری کا قانون، ایک قانون ہے جو ہمارے حاکم ہیں ان کا قانون ہوتا ہے، اور ایک شریعت کا قانون ہے۔ شریعت کا قانون بدلا نہیں جا سکتا، باقی یہ سارے قانون عدلتے بدلتے رہتے ہیں۔ بہت شکریہ حکیم صاحب، بہت شکریہ، دریا کو کوزے میں آپ نے بند کر دیا۔ امید ہے کرنل صاحب آپ کو بھی تشفی بخش جواب مل گیا ہوگا، تو بہت شکریہ تمام ناظرین کا آج کے پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے، اور حکیم صاحب اپنا خاص اور قیمتی وقت آپ ناظرین کے لیے نکالتے ہیں، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ کل انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔